मोहतरम दोस्तों, मैं आपका मेज़बान अफसर ताजी अपने चैनल पे आप लोगों का इस्तकबाल करता हूँ। और अभी मैं गड्डी गोदाम में हज़रत बाबा पहलवान शाह रहमतुल्लाह अलैह का 14वां सालाना उर्स है, इस मौके पे मैं यहाँ तशरीफ़ लाया और संडल और तमाम नज़ारे आप लोगों की खिदमत में पेश करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और अपना सफर शुरू करते हैं। ये गड्डी गोदाम चौक है, हज़रत बाबा पहलवान शाह रहमतुल्लाह अलैह का ये एंट्री गेट, और यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे और आगे दरबार शरीफ से आपका शाही संदल निकलेगा। देखिए संदल के मौके पे किस तरह सजावट की गई है, बड़े अदब और एहतराम के साथ में तमाम हिंदू मुस्लिम तमाम धर्म मिलके बाबा का जो संदल शरीफ है निकाला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अभी मैं सरकार हज़रत बाबा पहलवान शाह वली रहमतुल्लाह अलैह के बारगाह शरीफ के बहुत करीब आ चुका हूँ, और अभी कुछ ही वक्त में यहाँ से सरकार पहलवान शाह रहमतुल्लाह अलैह का शाही संदल निकलेगा, जिसका पूरा कवरेज आप लोगों की खिदमत में पेश करने में यहाँ तशरीफ़ लाया हूँ। और आगे बढ़ने से पहले एक अपील करूँगा कि अभी तक जो लोग मेरे चैनल को देखते हैं और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के मोबाइल पे पहुंच सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और पूरे नज़ारे आप लोगों के देखने को मिलेंगे। देखिए ये हज़रत बाबा पहलवान शाह वली रहमतुल्लाह अलैह का गुम्बद शरीफ है, रात का मंज़र, खूबसूरत मंज़र आपको नज़र आ रहा है। देखिए यह आपका गुम्बद, आपका परचम, और यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यास का इंतज़ाम किया जा रहा है। ये भाई हमारे न्यास बना रहे हैं। जितने भी जायरीन यहाँ पे संदल में आएंगे उन लोगों को यहाँ पे खाना खिलाया जाएगा, और हमारे भाई खाना बनाते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। क्या बना रहे हो? दाल चावल बन रहा है, बघारा चावल। देखिए ये देखिए, और ये लाइटिंग बहुत प्यारा सजाया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। माशाल्लाह दोस्तों देखिए, ये हजरत का परचम है, और यहाँ पे परचम सजाई होती है। तो ये रहा हजरत बाबा पहलवान शाह वली रहमतुल्लाह अलैह का दरबार। ये चांदी जिस पे संदल शरीफ पे आएंगा, thank you।
हर एक शख्स ने ठुकरा दिया मुझे, किस्मत ने तेरे सामने पहुंचा दिया मुझे। तारीम कर रही है जमाने की हर नजर, ऐसा लिबास यार ने पहना दिया मुझे। मेरी खुश नसीबी मिला इनका दामन, खुश नसीबी मिला इनका दामन, के इससे बड़ी कोई दौलत नहीं है। खुश नसीबी मिला इनका दामन, के इससे बड़ी कोई दौलत नहीं है।
मुझसे बेहतर जी।
Oh,
Yeah.
Oh, my God.
خلقي كلي حمي مولاي اصل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلي أخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة باری لہا مالک مولا کریمہ کار ساتھا بندہ نوازا بے نیازا اے پروردگار عالم اے غفور رحیم فی الوقت ہم نے یہاں پر جو کچھ قرآن مجید قرآن حمید کی صورت آیت صحت کے ساتھ تلاوت کی ہے رب العزت اسے شرف قبولیت عطا فرما آمین اس کا ثواب ہمارے عمل کے لائق نہیں بلکہ تو اپنے کرم اور فضل کے مطابق اس کا ثواب عطا فرما یا الہ العالمین یا رب العالمین تو ثواب تمہیں عطا فرما یہ ثواب سامنے جو کچھ بھی نظر موجود ہے سینے کا ثواب کھانے کا ثواب مٹھائیوں کا ثواب پھلوں کا ثواب خوشبو کا ثواب ان تمام چیزوں کا ثواب سب سے پہلے آقا نامدار مدنی تاجدار حضور قرنون سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے تسپناہ نظر پہنچا ان کے توفیل سے ان کے تمام اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ارواح مبارکہ کو اس کا ثواب عطا فرما ان کے توفیل سے جمیع انبیاء و رسول علیہ الصلوۃ والسلام
سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سفرگردیہ مجددیہ رحمت اللہ تعالیٰ علی مجمعین کی بارگاہ مقدسہ میں اس کا ثواب عطا فرما. اشرہ مبشرہ خلفائے راشدین صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین کی بارگاہ مقدسہ میں بھی اس کا ثواب عطا فرما. سرزمین ناگپور ضلع ناگپور اطراف و اقناف میں جتنے بھی اولیاء اللہ بزرگان دین رجال الغیب غوث و قطب اوتاد و ابدال و افراد آرام فرما ہے ان تمام کی بھی ارواح مبارکہ کو اس کا ثواب عطا فرما. شہنشاہ ہفت اقلیت حضرت بابا سید محمد تاج الدین ناگپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح مبارکہ کو اس کا ثواب عطا فرما. بالخصوص آج ہم جن کا عرس مبارک منانے جا رہے ہیں مولا کریم رب العالمین حضور محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں حضرت سید پہلوان شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضرت روشن شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان بزرگان دین کی ارواح مبارکہ کو اس کا ثواب عطا فرما. یا رب العالمین یا الہ العالمین ہم تمام کی حاضری کو اس عرس مبارک میں اس بارگاہ مبارک میں اس بارگاہ شریف میں ہماری حاضری کو قبول فرما. رب العالمین جو جو لوگ یہاں پر جو جو نیک تمنائیں لے کر آئے ہیں جائز مرادیں لے کر آئے ہیں ان تمام کی جائز تمناؤں کو پوری فرما نیک مرادوں کو پوری فرما. رب العالمین ان بزرگوں کے صدقے و طفیل میں ہم تمام کے پریشانیوں کو دور فرما. العالمین اسی طرح سے اس بارگاہ میں بار بار حاضری کی توفیق نصیب فرما. وقال اللہ تعالی فی شان حبیبہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد وآلہ وصحابہ وبارک وسلم صلاتم وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ابھی چادر پیش کی گئی, صلات و سلام کا نذرانہ ہوا, درود و پاک پڑھا گیا اور اس کے بعد میں تمام کے لیے دعائیں کہہ دی گئی. حضرت بابا پہلوان صاحب علی رحمۃ اللہ علیہ کا ٹائم کنڈل کا پورا نظارہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کیا. حضرت پیش کی گئی, درود و سلام کا نذرانہ ہوا اور تمام کے حق میں دعائیں خیر کی گئی. دوستو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک سبسکرائب کیجیے اور دعاؤں میں یاد کریں. چلیے ملتے ہیں اگلے سفر میں اور ویڈیو کے ساتھ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.